حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم میرے تمام دوست جو مجھے سنتے ہیں دیکھتے ہیں میرے چینل پر نئے ہیں، آنے والے کو سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ سپورٹ کرتے ہیں. میں آپ کے لیے بہت اچھے اچھے وظائف عملیات آسان سے آسان تیز سے تیز لاتا رہتا ہوں. آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، اور تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بار وقت ملتی رہیں. تو چلتے ہیں آج کے عمل کی طرف. آج کا جو عمل ہے یہ کالے علم کا ہے، اس میں نوری کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایک کالے علم کا ہے. آپ نے اس عمل کو سوچ سمجھ کر کرنا ہے، اگر آپ کرتے ہیں تو اس کا گناہ اور ثواب آپ کو جاتا ہے. ہمارا کام ہے علم کا بتانا، ہم بتا رہے ہیں تو آپ نے کرنا ہے. پہلے تو اس کو نہ کریں تو بہتر ہے، اگر کریں تو اس کا گناہ آپ کے سر جاتا ہے. اس عمل کا طریقہ کار کچھ یوں ہے کہ آپ نے رات 11 بجے کے بعد کسی ویران جگہ پہ چلا جانا ہے اور محبوب کا تصور کر لینا ہے. تصور کر لیں یا اس کی تصویر سامنے رکھ لیں. کوشش تو ہے کہ آپ اندھیرے میں جائیں گے تو تصور ہی بہتر رہے گا، کہ آپ کو وہاں پکچر تو نظر آنی نہیں ہے تو تصور کر لیں. تصور یا تصویر جو آپ کو اچھا لگے آپ نے کر لینا ہے. اور آپ نے پڑھنا ہے کالا کلوہ کالی رات، میں بلاواں اگلی رات، تو کیوں آویں پچھلی رات. یعنی کہ اردو میں بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، کالا کلوہ کالی رات، میں بلاؤں اگلی رات، تو کیوں آئے پچھلی رات. یہ آپ نے 3300 دفعہ ایک رات پڑھنا ہے، اور یہ عمل 21 رات کا ہے. آپ یہ عمل کریں گے انشاءاللہ 21 دن کے پہلے انشاءاللہ آپ کو رزلٹ ملے گا. اگر 21 دن میں کام نہ ہونا تو ہو ہی نہیں سکتا، انشاءاللہ آپ کا محبوب بھاگتا تڑپتا آئے گا. اس عمل کو ایک بار ضرور آزمائیں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.